बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान का डोनाल्ड ट्रंप को हैरानकुन प्रपोजल, अमरीकी फ़ौजी अड्डे ख़त्म करो। ईरान ने अमेरिका को नया प्रपोजल भिजवाया है जिसे देखकर डोनाल्ड ट्रंप का गुस्सा भड़क उठा। प्रपोजल में मुतालबा किया गया है कि खलीज में मौजूद तमाम अमरीकी फ़ौजी अड्डे और फ़ौजें फौरी तौर पर वापस बुलाई जाएं। अगर ये मुतालबात माने ना गए तो अमेरिका पर हमले की धमकी दी गई है। ईरान ने नाकाबंदी ख़त्म करने, पाबंदी हटाने और मुंजमद असासे वापस करने का भी मुतालबा किया है। इसके अलावा मुतासरा ममालिक से नुकसानात का मुआवजा भी तलब किया गया। ये प्रपोजल इतना ही सख्त है कि डोनाल्ड ट्रंप ने इसे खोलते ही शदीद रद्द-ए-अमल दिया। अभी तक कोई नई बातचीत नहीं हुई। अलबत्ता ईरान का कहना है कि जब तक ये शराइत पूरी ना हो बात आगे नहीं बढ़ेगी। दुनिया भर में इस प्रपोजल की वजह से कशीदगी बढ़ गई है। ईरानी सुपर टैंकर ने अमेरिकी नाकाबंदी के टुकड़े कर दिए। ईरान का एक बड़ा तेल का टैंकर $220 मिलियन का तेल लेकर अमेरिकी नाकाबंदी तोड़ते हुए कामयाबी से निकल गया। ये वाकया अमेरिका के लिए बड़ा धचका साबित हुआ है। ईरान ने बगैर किसी ऐलान के टैंकर्स भेजना जारी रखा है, जबकि इंटरनेशनल ट्रैकर्स इसकी खबर देते हैं। अब तक 91 ईरानी टैंकर्स आबने हुर्मुज़ अबूर कर चुके हैं। चीन ने भी कई कंपनियों को तेल लेने की इजाज़त दे दी है। अमरीकी बहरिया इस नाकाबंदी को नाकाम बनाता दिख रही है। ईरान ने अपनी बहरिया की हिफाजत में टैंकर्स भेजना शुरू कर दिए हैं। इससे आलमी तेल की सप्लाई मुतासर हो रही है। चीन का अमेरिका पर खामोश माली हमला। चीन ने अमेरिका के खजाना ट्रेजरी बॉन्ड बड़ी मिकदार में बेचना शुरू कर दिए हैं। एक हफ्ते के अंदर रिकॉर्ड मिकदार में बेचने की खबरें सामने आई हैं। ये इकदाम ईरान इसराइल तनाज़ा के दौरान सामने आया है। इससे अमेरिकी डॉलर पर दबाव बढ़ रहा है। डोनाल्ड ट्रंप का चीन का दौरा भी मशकूक हो चुका है। अगर जंग जारी रही तो ये दौरा मनसूख हो सकता है। चीन ने पाबंदियों को जूतों की नोक पर रखने का ऐलान किया है। अमेरिका दो तरफा दबाव में आ चुका है। ईरान का कहना है आबने हुर्मुज़ हमारी ज़िंदगी और ताकत है। ईरान ने वाज़ेह किया है कि आबने हुर्मुज़ पर कंट्रोल इसके लिए जोहरी हथियारों से ज़्यादा अहम है। सालाना $4,500 अरब का तेल का गुजर इसी रास्ते से होता है। ईरान कहता है कि ये रास्ता इसकी माशी और फौजी ताकत की ज़मानत है, इसलिए वो इसे किसी भी कीमत पर महफूज रखना चाहते हैं। नई हिकमत अमली के तहत ईरान ने अपनी बहरिया को मुतहर्रिक कर दिया है। अब तक नाकाबंदी के बावजूद तेल की बरामदात जारी है। अमेरिका के लिए ये सूरत हाल इंतहाई परेशान कुन है। ईरान वक्त के साथ अपनी पोजीशन मजबूत कर रहा है। अमेरिकी तैयारों की नकलो हरकत और नाकाम नाकाबंदी। अमेरिका ने C-17 और P-8 समेत बड़े तैयारे मशरक़ वस्ता में भेजे हैं, लेकिन ईरान की हिकमत अमली के सामने अमेरिकी नाकाबंदी नाकाम दिखाई दे रही है। ईरानी टैंकर साहिल और मुख्तलिफ रास्तों का इस्तेमाल करके निकल रहे हैं। अमेरिका एक माह में अपनी नाकामी देख चुका है। इसराइल और अमेरिका के हमलों के बावजूद ईरान की तजारत जारी है। ईरान ने बगैर एक गोली चलाए अमेरिका को माशी नुकसान पहुंचाया है। अब मुज़ाकरात में ईरान की पोजीशन ज़्यादा मजबूत है। आलमी सतह पर कशीदगी मज़ीद बढ़ने का खदशा है। मुत्तहिदा अरब अमीरात का ओपेक से निकलने का ऐलान। सऊदी अरब का जवाब भी सामने आ गया। मुत्तहिदा अरब अमीरात ने ओपेक और ओपेक प्लस से निकलने का तारीखी फैसला कर लिया है, जो 1 मई से नाफज हो चुका है। इस फैसले के जवाब में सऊदी अरब ने सख्त रद्द-ए-अमल दिखाते हुए ओपेक प्लस के दीगर ममालिक के साथ मिलकर तेल की पैदावार बढ़ाने का फैसला किया है। जून में तकरीबन 188,000 बैरल योमिया इजाफा करने पर इतफाक हुआ है। माहरीन का कहना है कि ये सऊदी अरब की तरफ से मुत्तहिदा अरब अमीरात को सबक सिखाने की कोशिश है। तेल की ज़्यादा पैदावार से मार्केट फ्लड हो सकती है और कीमतें गिर सकती हैं। दोनों ममालिक के दरमियान ये तनाज़ा अब खुलकर सामने आ गया है। ये फैसला आलमी तेल की मार्केट को मुतासर करेगा। माहरीन सूरत हाल को पेचीदा करार दे रहे हैं। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमीरात के दरमियान बढ़ते हुए इख्तिलाफात। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमीरात के दरमियान यमन, सूडान और माशी पॉलिसियों पर इख्तिलाफात बढ़ रहे हैं।
یمن میں سعودی عرب ریزیڈینشل لیڈرشپ کونسل کی حمایت کرتا ہے جبکہ متحدہ عرب امارات سدرن ٹرانزیشن کونسل کی طرف جھکاؤ رکھتا ہے۔ حال ہی میں متحدہ عرب امارات کی ہتھیاروں کی ایک شپمنٹ پر سعودی حملے کی رپورٹ بھی سامنے آئیں۔ دونوں ممالک معاشی تناؤ کی حوالے سے ایک دوسرے کے مقابل بھی آ چکے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کو لگتا ہے کہ سعودی عرب اس کے پروجیکٹس کی نقل کر رہا ہے۔ ظاہری طور پر دونوں کے تعلقات اچھے دکھائی دیتے ہیں مگر اندرونی اختلافات بڑھتے جا رہے ہیں۔ یہ تناؤ جی سی سی ممالک کے لیے بھی چیلنج ہے۔ ماہرین اسے سرد جنگ کی شکل دے رہے ہیں۔ تیل کی پیداوار بڑھانے کا سعودی فیصلہ مارکیٹ پر ممکنہ اثرات۔ سعودی عرب کی قیادت میں اوپیک پلس کے 7 ممالک نے جون سے تیل کی پیداوار بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ یہ اقدام متحدہ عرب امارات کے اوپیک سے نکلنے کے فیصلے کے خلاف جواب کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ زیادہ تیل مارکیٹ میں آنے سے قیمتیں گر سکتی ہیں جو سب کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ سعودی عرب متبادل راستوں جیسے ریڈ سی اور باب المندب کا استعمال بھی کر رہا ہے۔ آبنہ حرمت کی پابندی سے بچنے کے لیے سعودی عرب نئے پائپ لائن اور روٹس پر کام کر رہا ہے۔ مختصر مدت میں تیل کی سپلائی متاثر ہوئی جبکہ درمیانی اور طویل مدت میں اثرات زیادہ پیچیدہ ہوں گے۔ عالمی تیل کی مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ کا امکان ہے۔ یہ فیصلہ دونوں برادر ممالک کے تعلقات پر بھی اثر انداز ہو سکتا ہے۔ مشرق وسطیٰ میں بدلتی ہوئی صورتحال، جی سی سی میں اختلافات۔ مشرق وسطیٰ میں امریکی اثر و رسوخ کو کم ہونے کے ساتھ ساتھ جی سی سی ممالک کے درمیان اختلافات بڑھنے لگے ہیں۔ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی پالیسیاں خصوصاً ایران اور یمن کے معاملے میں مختلف ہیں۔ متحدہ عرب امارات ایران کے خلاف سخت موقف رکھتا ہے جبکہ سعودی عرب نسبتاً نرم رویہ اختیار کر رہا ہے۔ اس تناؤ سے جی سی سی کی مشترکہ طاقت کمزور پڑ سکتی ہے۔ نئے بلاکس بننے اور پرانے اتحادیوں کے تبدیل ہونے کا امکان ہے۔ پاکستان ان دونوں ممالک کے ساتھ متوازن تعلقات برقرار رکھے ہوئے ہے۔ ماہرین کہتے ہیں کہ صورتحال تشویشناک ہے مگر امید ہے کہ بات چیت سے حل نکل آئے گا۔ مڈل ایسٹ آرڈر تیزی سے تبدیل ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ پاکستان کی متوازن خارجہ پالیسی، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات دونوں دوست۔ پاکستان سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات دونوں کے ساتھ برادرانہ تعلقات رکھتا ہے۔ اس وقت دونوں ممالک کے درمیان بڑھتے ہوئے اختلافات کے باوجود پاکستان متوازن پوزیشن پر قائم ہے۔ پاکستان کی پالیسی امریکہ، ایران، چین اور روس کے ساتھ بھی توازن برقرار رکھنے کی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ پاکستان دونوں برادر اسلامی ممالک کے درمیان تناؤ کو کم کرنے میں کردار ادا کر سکتا ہے۔ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات پاکستان کے لیے اہم ہیں۔ امید کی جاتی ہے کہ دونوں ممالک جلد ہی اختلافات حل کر لیں گے۔ پاکستان کی خارجہ پالیسی لچکدار اور دانشمندانہ ثابت ہو رہی ہے۔ دونوں ممالک کے ساتھ تعلقات مزید مضبوط ہونے چاہیے۔ پاکستان ایئر فورس کا بڑا اعلان، بھارت کے لیے بڑا دھچکا۔ پاکستانی ایئر فورس نے بھارت کے لیے ایک بڑا سرپرائز تیار کر لیا۔ اب حال ہی میں چین سے اچھی خبر سامنے آئی ہے اور پھر امریکہ سے بھی بڑی خوشخبری ملی ہے۔ پاکستان نے اپنی فضائیہ کو جدید خطوط پر مضبوط کیا ہے۔ F-16 اور J-10C تھنڈر اور J-17 طیاروں کو جدید ہتھیاروں سے آراستہ کیا جا رہا ہے۔ بھارت کی لابنگ کے باوجود پاکستان کی فوجی تیاریاں بھی جاری ہیں۔ پاکستان ایئر فورس اب صرف لڑاکا طیاروں تک محدود نہیں بلکہ سائبر، خلائی اور الیکٹرونک وارفیئر سمیت مکمل جدید فورس بن چکی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ پیش رفت بھارت کے لیے بڑا چیلنج ہوگی۔ چین پاکستان کو ہنگور کلاس آبدوز دے گا، اینٹی شپ میزائل بھی پہنچنے لگے۔ چین نے پاکستان کو ہنگور کلاس آبدوزیں دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ 8 آبدوزوں کا معاہدہ تھا جن میں سے 4 چین میں بن رہی ہیں۔ پہلی کشتیاں جلد ہی پاکستان پہنچنے والی ہیں۔ J-17 تھنڈر لڑاکا طیاروں کے لیے اینٹی شپ میزائل بھی پاکستان کو مل چکے ہیں جو بھارتی طیارہ بردار بحری جہازوں کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اگر بھارت بحری راستے سے حملہ کرے تو پاکستان اس کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ چین اور پاکستان کا دفاعی تعاون مزید مضبوط ہو رہا ہے۔ یہ پیش رفت پاکستان کی بحریہ اور فضائی طاقت دونوں کے لیے اہم ہے۔ بھارت کے لیے بڑا دھچکا ثابت ہو رہی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔